अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स। आज की वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बयान शामिल करूँगी। सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हामिद रज़ा, साहबजादा हामिद रज़ा का बयान है। अभी पॉलिटिकल करंट सिनेरियो के हवाले से उनका ये बयान सामने आया है जो बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रहा है मुख्तलिफ हलकों में भी और इसके अलावा अस्करी क़यादत में भी। इस बयान ने यूँ समझे कि हलचल मचा के रख दी है और ये वो बयान है जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और बहुत से ऐसे राज हैं जो यूँ आवाम के सामने आते नहीं हैं और शायद आने भी नहीं चाहिए, लेकिन उन्होंने वो बातें की हैं जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। और वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के हवाले से भी, मॉडल टाउन सानिया के हवाले से बहुत से उन्होंने इंकशाफात किए हैं। इसके अलावा अदालतों के हवाले से भी उन्होंने कुछ बातें की हैं जो आज के बयान में बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और साथ ही साथ अमरीकी साजिश जिसका बहुत जिक्र हो रहा है, अमरीकी साजिश और अमरीकी मुदाखलत, इसके ऊपर भी उन्होंने एक वाज़ेह स्टैंस लिया है। उनका क्या कहना था अपने बयान में, आइए आपको दिखाते हैं। मेरी एक बड़ी हम्बल ओपिनियन है, वो मैं किसी मेरे भाई को नागवार गुजरे तो मैं उसके ऊपर माजरत खा हूँ कि जब मुस्लिम हुक्मरानों के, मैं को ख़ास पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, जब मुस्लिम हुक्मरानों की जायदादें, उनके बच्चे, उनके इंटरेस्ट वो आज की दुनिया के सबसे बड़े शैतान मुल्क अमेरिका के अंदर होंगे, तो फिर आप उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो फ़लस्तीन के इशू के ऊपर बात करेंगे। ये बड़ी एक रिटर्न रियलिटी है और बल्कि मैं कहता हूँ ये इतनी तल्ख है कि आप ये देखिए कि हमारे यहाँ चलें इस्लाम को तो शायद हमारे बहुत सारे लोग एक ज़ाहरी तौर पे रख के बैठे हुए हैं, हमारे बहुत सारे इस्लामी ममालिक जो हैं, सो कॉल्ड इस्लामी ममालिक, लेकिन एक कॉन्सेप्ट बहरहाल एक रियासत का कॉन्सेप्ट भी होता है और एक नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट भी होता है। आप देखिए, मेरा सवाल जो मैं अक्सर करता भी हूँ वो ये है कि कितने अमेरिकन्स जो एक्स प्रेसिडेंट्स हैं, उनके कांग्रेसमैन हैं, उनकी जायदादें ब्रिटेन में हैं या यूरोप में हैं? किसी की नहीं है। हर अमेरिकन जो स्टेक होल्डर है, जो उस मेन ओहदे के ऊपर आता है, वो मरने तक अमेरिका के अंदर ही रहता है। जो एक ब्रिटिशर है, उसकी जायदादें, उसके तमाम स्टेक्स जो हैं वो ब्रिटेन के अंदर ही रहते हैं। इसी तरीके से यूरोप के आप किसी भी, जिन्हें हम आज की हिस्ट्री में सो कॉल्ड डेवलप्ड कंट्रीज कहते हैं, वहाँ का फिनोमेना तो ये है। लेकिन अगर हम इस्लामिक वर्ल्ड की बात करें तो फिर आप एक एंड से स्टार्ट हो, इल्ला माशाल्लाह एक दो इस्लामी ममालिक को शायद निकाल के, आपके हर हुक्मरान की जायदाद भी अपने रिस्पेक्टिव कंट्री से बाहर है, उसकी औलाद भी रिस्पेक्टिव कंट्री से बाहर है, उसका इंटरेस्ट भी रिस्पेक्टिव कंट्री से बाहर है। बल्कि मेरे से पहले फरतुल्लाह बाबर साहब ने एक बात की, मेरा इसके ऊपर बड़ा एक क्लियर स्टांस है कि हमारे जो साबका सरबराह जनरल रहील शरीफ साहब सऊदी अरब तशरीफ ले गए, उनके लिए ये एजाज़ क्या कम था कि वो अफवाज पाकिस्तान के सरबराह थे? इससे बड़ा पाकिस्तान, बीइंग अ पाकिस्तानी या एक पाकिस्तानी होते हुए, इससे ज़्यादा एजाज़ की बात क्या हो सकती थी कि आप अफवाज पाकिस्तान के सरबराह थे, आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे पाकिस्तान के अंदर, और फिर पसंद आए या ना आए, बहरहाल ताकत भी आपके हाथ में थी, तमाम चीज़ें आपके हाथ में थीं। और एक कॉन्सेप्ट होता है कि रियासत के ये जो ज़िम्मेदारान होते हैं, ये अपनी कैपेसिटी के अंदर भी एक रिस्क होते हैं, क्योंकि इनके पास स्टेट के राज होते हैं। हमें सियासतदान तो नज़र आता है कि वो लंदन में जाके बैठ जाता है या वो ब्रिटेन में, वो यूरोप में जाके बैठ जाता है, लेकिन हमें पाकिस्तान का वो साबका चीफ जस्टिस नज़र नहीं आता जो अपनी चीफ जस्टिस के ओहदे से उतरते अपनी पूरी फैमिली को लेके अमेरिका में सेटल हो जाता है। हमें पाकिस्तान का वो जर्नल नज़र नहीं आता जिसकी ज़िंदगी में ही उसकी पूरी फैमिली वहाँ पर सेटल हो चुकी होती है। हमारी टॉप सीक्रेट, जिसे हम प्रीमियर सिक्योरिटी एजेंसी कहते हैं, अगर उसके सरबराहान यूएई के या किसी और मुल्क के पेरोल के ऊपर बैठे होंगे, तो फिर क्या आप ये उम्मीद नहीं कर सकते कि हमारी रियासत के राज दूसरों के हाथ में जा सकते हैं? हमारी रियासत, और ये पूरी दुनिया के अंदर आप जाकर देख लें, कम से कम मेरे नॉलेज में नहीं है कि जो किसी भी मुल्क की अफवाज हैं, जो किसी भी मुल्क की प्रीमियर एजेंसी हैं, सीक्रेट एजेंसीज हैं, जो किसी भी मुल्क के सरबराहान ममलिकत हैं, उन्हें ज़ाहरी तौर पर नहीं लेकिन उन्हें प्रैक्टिकली फोर्सफुली उस मुल्क के अंदर रहने पर मजबूर किया जाता है कि अगर आप इस मुल्क में रहते हुए इस मुल्क के सदर बने
یا کسی ادارے کے سربراہ بنے تو پھر مرنا بھی اس ملک کے اندر ہے. لیکن ہمارے ہاں ایک عجیب روایت ہے کہ ہم اٹھتے ہیں اور پھر ہم مقصد میرا سوال یہ ہے, میں آج پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسی سے پوچھ لیتا ہوں کہ 2014 کے دھرنے میں تو آپ مجھے بتاتے تھے یا ہم سب لوگوں کو بتاتے تھے کہ رانا ثناء اللہ اتنے افراد کا قاتل ہے. آپ ہمیں یہ ایویڈنسز دیتے تھے کہ یہ شہباز شریف کے آرڈرز کے اوپر یہ قتل عام ہوا ماڈل ٹاؤن کے اندر. ہمیں یہ بتلایا جاتا تھا کہ داتا صاحب کے بم دھماکے کے اندر یا مختلف شرائنز کے اوپر جو بینڈ آؤٹ لیٹس کا جو ان کا ان ایگزیکٹ سینس یا ان لٹرل سینس جو ان کا پروموٹر ہے وہ رانا ثناء اللہ ہے. تو آج کیا صورتحال بنی کہ جن لوگوں کو آپ ہمیں یہ بھی بتاتے تھے کہ بلوچستان کے کون سے لوگ کوئٹہ میں ہونے والے بم دھماکے کے اندر افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسی کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. آپ ہمیں ڈاکومنٹس دیتے تھے, آپ ہمارے سامنے ڈاکومنٹری ایویڈنسز رکھتے تھے کہ یہ میاں نواز شریف صاحب کا وہ فارم ہے, میرے پاس ابھی بھی موجود ہے ریئل شیپ میں. اور کمال دیکھیے کہ میرے والد جب مسلم لیگ کے ساتھ تھے اور ہم مشرف صاحب کے خلاف تھے, تو جب وہ سعودی عرب میں میاں صاحب کو ملنے کے لیے گئے تو حرم شریف میں بیٹھے ہوئے ابا نے یہ پوچھا کہ میاں صاحب پاکستان میں بات ہو رہی ہے کہ آپ کا کوئی ایگریمنٹ سائن ہو گیا ہے. تو وہ کہنے لگے کہ صاحب میں گواہ ہوں اس چیز کا اور میں قرآن کے اوپر اس چیز کی قسم دے سکتا ہوں. کہ وہ کہنے لگے صاحب جھوٹ بولا جا رہا ہے, میں حرم شریف کے اندر بیٹھا ہوں, یہ میرے سامنے خانہ کعبہ ہے, میرا کوئی ایگریمنٹ سائن نہیں ہوا. اور اب میرے پاس وہ ایکچوئل ایگریمنٹ ہے جس کا فائل نمبر بھی موجود ہے, جو ریکارڈ کے اندر جا کے چیک کیا جا سکتا ہے. تو پھر میرا پاکستان کے ذمہ داران سے یا ہم سب کا یہ سوال نہیں بنتا کہ جن لشکروں کے خلاف, جن کالعدم جماعتوں کے خلاف, جن طالبان نواز لوگوں کے خلاف, جن ریاست دشمن عناصر کے خلاف آپ ہمیں بتاتے رہے کہ یہ پاکستان کے غدار ہیں, یہ پاکستان آ گیا تو یہ جناب مودی کا جو ایجنڈا ہے وہ پاکستان کے اندر لے کے آئیں گے. تو آج جب وہ یہاں پر آ گئے ہیں تو آپ انہیں سیلوٹ پھر کس منہ سے کر رہے ہیں؟ پھر اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر غیر ملکی طاقتوں کا ایجنٹ بن کر یا سامراج کا ایجنٹ بن کر آپ اپنی عزت بھی کروا سکتے ہیں, آپ ایوان اقتدار میں بھی پہنچ سکتے ہیں. اور اگر آپ پاکستان کی بات کریں گے, اگر آپ یہاں پر قتل, اور سب سے پہلے تو اسلام کے اندر کنٹیمپٹ آف کورٹ کا کوئی کانسیپٹ موجود نہیں ہے. ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے کہ ہم ان فیصلوں کو بھی ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. کنٹیمپٹ آف کورٹ کا کیا مطلب ہوا؟ جناب والا ماڈل ٹاؤن کی وہ بچی بسما آپ کی عدالتوں کے باہر رات ساری رات بیٹھی رہتی ہے, تو رات 12 بجے اس کی عدالت تو نہیں کھلتی. یہاں پر بچوں کو چائلڈ ملیسٹنس ہوتی ہے, یہاں پر ریپ ہوتا ہے, یہاں پر قتل عام ہوتا ہے, یہاں پر لوگوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلا جاتا ہے. لیکن ہماری عدالتوں میں تو وہ کیس 20 25 سال. یہاں پر تو ایک قاتل MNA وہ دبئی سے پاکستان آتا ہے, وہ ووٹ ڈال کے جاتا ہے. یہاں پر تو وہ آدمی جو کہتا تھا کہ میں پاکستان فوج کے جرنیلوں کو پاکستان کے بارڈر پر لگی ہوئی باڑ کے ساتھ لپیٹ کر تو میں انہیں کھینچوں گا, اسے آپ سپیکر کے پروڈکشن آرڈر کے بغیر قومی اسمبلی میں لے آتے ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے. اب اسی ہمیں بتایا جاتا تھا, میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, ہمیں بتایا جاتا تھا کہ یہ محسن داوڑ اور وزیر جو علی وزیر ہے یہ پاکستان کے مخالف ہیں, یہ پاکستان کے دشمن ہیں. تو جب آج انہیں وزارتیں دی جا رہی ہیں تو پاکستان کی سیکیورٹی اداروں کا کام پاکستان کی سوورینٹی کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اگر آپ پارٹ نہیں ہیں تو پھر آپ ایسے لوگوں کے پاس کیسے یہ چیزیں جانے دے سکتے ہیں جن کو کل تک آپ ہی ہمیں بتاتے رہے کہ یہ غدار ہیں, یہ پاکستان کے مخالف ہیں, اور یہ عدالتیں ہی ہمیں بتاتی رہیں. تو میں ود آل ڈیو ریسپیکٹ, فیصلوں کی عزت ہے اور فیصلوں کی مخالفت ہے. کنٹیمپٹ اگر اسلام کے اندر کو کانسیپٹ ہے تو کنٹیمپٹ آف ہیومینٹی سب سے امپورٹنٹ ہے, کنٹیمپٹ آف کورٹ کوئی امپورٹنس نہیں رکھتا. یہاں پر اور جب آپ کا نظام سامراج کے تحت چلے گا, جب شریعت کا کانسیپٹ ہی موجود نہیں ہوگا. میرا سوال ہے جو اسلامی ممالک مثلاً اس میں نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے اگزامپل کوٹ کرنی پڑتی ہے سعودی عربیہ کی, وہ شاید ایک ٹریڈیشن ہے وگرنہ مورلی تو اس کو ہٹانے کے لیے الحمدللہ انہوں نے کام شروع کر دیا ہے
کہ وہ شرعی روایات اور اسلامی روایات کو چھوڑتے چلے جا رہے ہیں اور جو نئی رجیم وہاں پر آ رہی ہے. آپ مجھے ایران یا سعودی عرب جہاں پر شرعی سزائیں نافذ ہیں, جہاں پر اگر کسی بچی کی عزت کے ساتھ کھیلتا ہے, اگر کوئی ناجائز قتل عام کرتا ہے, اگر کوئی منشیات بیچتا ہے, اگر کوئی ریاست مخالف ہے, تو اس کو جب سرعام کرین کے اوپر لٹکا کر بازار میں لٹکایا جاتا ہے تو معاشرے میں خوف پیدا ہوتا ہے. ہمارے ہاں سزائے موت ہے. یا تو آپ کے لیے پرابلم یہ ہو ہماری کورٹس کے لیے کہ سزائے موت کا کانسیپٹ لا کے تو ہم کو ویسٹ کی مخالفت, تو سزائے موت تو آپ دیتے ہیں, سزائے موت تو آپ نے اپنے سابقہ حکمرانوں کو بھی دی ہے, سزائے موت تو آپ نے بہت سارے کالعدم جماعتوں کے سربراہان کو بھی دی ہے جو آج آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں. تو جب تک یہاں پر انصاف اور قانون یہاں پر نہیں آئے گا, اس وقت تک آپ کا حکمران فلسطین اور کشمیر کے لیے آواز بلند نہیں کرے گا. تو جی یہ ہے صاحبزادہ حامد رضا کا وہ بیان جو سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے اور بہت سے لوگ اس کو ڈسکس کر رہے ہیں. آپ اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہو, کوئی رائے دینا چاہتے ہو تو کامنٹ سیکشن حاضر ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.